مالک کے دوستو السلام علیکم۔ لاکھوں درود و سلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر، جو پوری دنیا کے لیے رحمت للعالمین بن کر اس دنیا میں تشریف لائے۔ دوستو، ایجادات کی دنیا میں جہاں انقلاب برپا کیا ہے، وہیں پر ایک ایجاد واشنگ مشین کی بھی ہے، جو کہ اس وقت پوری دنیا میں موجود تقریباً ہر گھر میں یہ سہولت موجود ہے کہ کپڑوں کو بہت ہی کم وقت میں دھونے اور ان کو خشک کرنے کے لیے اس سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ اگر اس کی تاریخ کو کھولیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پہلی واشنگ مشین 1782 میں ایجاد کی گئی تھی۔ یہ ایک لکڑی کا ٹب تھا جس کے اندر صابن کی جاگ والا گرم پانی ڈال کر اسے لکڑی سے حرکت میں لایا جاتا تھا۔ 1858 میں ہیملٹن سمتھ نے ایک نئی واشنگ مشین بنائی جس میں بہت سی تبدیلیاں کی گئی تھی۔ 19ویں صدی کے آتے آتے اس واشنگ مشین میں بہت بہتری ہو گئی، جبکہ 1907 میں ایک امریکی انجینئر الواشفر جس نے بجلی سے چلنے والی پہلی واشنگ مشین بنائی۔ اس مشین میں بجلی کی موٹر استعمال کی گئی اور 1924 میں ایک ایسی واشنگ مشین ایجاد کی گئی جس میں کپڑے دھونے کے ساتھ ساتھ کپڑے سکھانے کا انتظام بھی موجود تھا۔ دوستوں، امید ہے کہ آج آپ کو یہ چھوٹی سی انفارمیشن پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔